Assalamu alaikum all viewers, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लर्नर्स क्लब। दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक है वो है इमेजरी। जैसे कि आप सबको पता है, हम लिटरेरी डिवाइस को उर्दू एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ रहे हैं, लिटरेरी डिवाइस को एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है इमेजरी। इससे पहले कुछ लिटरेरी डिवाइस को मैंने उर्दू में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, और आज हमारा टॉपिक है इमेजरी। आज हम इमेजरी के बारे में पढ़ेंगे, इसकी डेफिनेशन के बारे में पढ़ेंगे और एग्जांपल्स से जानेंगे, और उसके कुछ पोएटिक इमेजरी के कुछ टाइप्स हैं जिसको हम आज हम डिस्कस करेंगे, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन को देखते हैं। डेफिनेशन है कि इमेजरी इज़ अ लिटरेरी डिवाइस, यानी इमेजरी एक लिटरेरी डिवाइस है दैट रिफर्स टू द यूज़ ऑफ फिगरेटिव लैंग्वेज to evoke a sensory experience or create a picture with words for a reader। यानी कि ये जो रेफ़र करता है एक सेंसरी एक्सपीरियंस को पैदा करता है, उसको बनाता है, या एक रीडर के माइंड में पिक्चर क्रिएट करता है एक फिगरेटिव लैंग्वेज इस्तेमाल करते हुए। बाय यूटिलाइजिंग effective descriptive language and figure of speech, writer appeal to a reader's sense of sight, taste, smell, touch and sound, as well as internal emotion and feelings। यानी कि एक राइटर जो होता है वो अपील करता है रीडर की सेंस ऑफ साइट को, यानी कि देखने का जो नज़रिया होता है उसको अपील करता है, उसके टेस्ट को, उसके स्मेल को, टच को और साउंड को, और साथ साथ उसके इंटरनल इमोशन और फीलिंग्स को इस्तेमाल करता है फिगर ऑफ स्पीच का इस्तेमाल करते हुए। वो डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज यानी कि वज़ाहती ज़बान में इस्तेमाल करते हुए उसे एक्सप्लेन करता है, अपील करता है उसे, यानी कि दिखाता है कि इमेजिनरी करके ऐसे वर्ड इस्तेमाल करते हुए जिनका हम यानी कि इमेज कर सकते हैं। जैसे कि अगर एनीथिंग, जैसे हम नाम लें कायदे आज़म, तो सबसे पहले हमारे जहन में उनकी एक इमेज आती है, एक तस्वीर आती है कायदे आज़म की। या हम कह सकते हैं कि अल्लामा इकबाल का जैसे ही नाम लेते हैं तो हमारे दिमाग में उनका एक पिक्चर आता है, एक इमेज आता है, तो इसे कहते हैं इमेजिनरी। तो एक राइटर जो होता है वो अपने वर्क्स में कुछ ऐसे वर्ड यूज़ करता है, इस्तेमाल करता है जिनका पढ़ते ही हमें इमेज यानी कि शो होता है। तो आगे देखते हैं, इसकी और डेफिनेशन है। ऑक्सफोर्ड एडवांस्ड लर्नर्स डिक्शनरी सेज, यानी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी कहती है लैंग्वेज दैट प्रोड्यूसेस पिक्चर इन द माइंड्स ऑफ पीपल रीडिंग और लिसनिंग। यानी कि एक यानी कि रीडर या लिसनर जो होता है वो लैंग्वेज में, यानी कि एक जो भी लैंग्वेज हो उसमें एक उसके माइंड्स में एक पिक्चर प्रोड्यूस किया जाता है, उसे इमेजिनरी कहते हैं। तो उसके एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे कि पहला एग्जांपल है, इट वाज डार्क एंड डिम इन द फॉरेस्ट। यहाँ पर वर्ड डार्क और डिम है, वो जो है एक विजुअल इमेज है, विजुअल एक उसका टाइप्स है इमेजिनरी की। यानी कि डार्क और डिम ऐसे हैं जिन्हें हम देख सकते हैं। जैसे ही डार्क का नाम सुनते ही हमारे जहन में एक इमेज आता है अंधेरा होना। और दूसरा एग्जांपल है, द चिल्ड्रन वर स्क्रीमिंग एंड शाउटिंग इन द फील्ड। जैसे कि यहाँ पर स्क्रीमिंग एंड शाउटिंग की अपील की गई है सेंस ऑफ हेयर की, यानी कि सुनने का एक अमल होता है हमारा, वहाँ पर उसे अपील किया गया है। स्क्रीमिंग एंड शाउटिंग ये दोनों एक इमेजिनरी होते हैं, एक यानी कि इमेजिनरी है, एक इमेज आता है शोर करने का, यानी कि सुनने का एक हमारा अमल होता है। और यहाँ पर एक और एग्जांपल है, रोमियो एंड जूलियट बाय विलियम शेक्सपियर। विलियम शेक्सपियर ने अपने प्ले में, रोमियो एंड जूलियट में, इसके इमेजिनरी लिटरेरी डिवाइस यूज़ किया है ज़्यादातर। तो जैसे ही आप रोमियो एंड जूलियट पढ़ें तो उसमें
نوٹس کریں گے تو اسے آپ کو یہ چیزیں ملیں گے۔ تو اس کے بعد ہم اس کے ٹائپس پڑھتے ہیں، ٹائپس آف پوئٹک امیجنری۔ سب سے پہلے ویژول امیجری، ایڈیٹوری امیجری، گیسٹورری امیجری، ٹیکٹائل امیجری، olfactory امیجری۔ تو آج دیکھتے ہیں، یہاں پر آپ کو پکچر دکھایا گیا ہے۔ سب سے پہلے ویژول ڈسکرائبس واٹ وی سے، یعنی کہ ہم کیا دیکھ سکتے ہیں، دیکھنے کا جو عمل ہوتا ہے اسے ویژول امیجری کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ کلرز، پیٹرن، شیپس، سائز وغیرہ یہ ہم دیکھ سکتے ہیں۔ دوسرا ہے ایڈیٹوری امیجری، ڈسکرائبس واٹ وی ہیئر، یعنی کہ سننے کا ایک عمل ہوتا ہے کہ ہم کیا سنتے ہیں، جیسے کہ میوزک، سائلنس، نوائز، شور وغیرہ ہم سنتے ہیں۔ اور اس کا جیسے کہ اور یعنی کہ ٹائپس ہیں، ٹیکٹائل ڈسکرائب واٹ وی ٹچ اور فیل، یعنی کہ چھونے کا ایک عمل یا محسوس کرنے کا ایک عمل ہے، اسے ٹیکٹائل کہتے ہیں۔ جیسے ٹیکسچر، موومنٹ یا ٹیمپریچر، درجہ حرارت۔ اور ایک اور ہے گیسٹورری امیجری، ڈسکرائب واٹ وی ٹیسٹ، یعنی کہ ٹیسٹ کرنے کا جو عمل ہوتا ہے، جیسے کچھ ایسی چیزیں جو سویٹ ہوتی ہیں، سالٹی ہوتی ہیں، نمکین، ایسیڈک ہوتی ہیں، سور ہوتی ہیں، بیٹر ہوتی ہیں، ان کا جو عمل ہوتا ہے اسے گیسٹورری امیجری کہا جاتا ہے۔ ایک اور ہے olfactory امیجری، ڈسکرائب واٹ وی اسمیل، یعنی کہ ایک اسمیل کرنے کا عمل ہوتا ہے کہ یہ چیز ایک خوشبودار ہے یا بدبودار ہے، اس چیز کو ڈسکرائب کرتا ہے۔ تو آج آگے سے اور ایکسپلین کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے ویژول امیجری، اپیل ٹو دا سینس آف سائٹ تھرو دا ڈسکرپشن آف کلر، لائٹ، سائز، پیٹرن etc۔ ویژول امیجری جو ہوتا ہے وہ اپیل کرتا ہے سینس آف سائٹ، یعنی کہ دیکھنے کا ایک عمل ہوتا ہے، اسے ڈسکرپشن کرتا ہے۔ جیسے کہ کلر، لائٹ، سائز، یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جنہیں ہم دیکھ سکتے ہیں، ایسی بہت سی چیزیں ہیں۔ اور دوسرا اس کا ٹائپ ہے ایڈیٹوری امیجری، اپیلز ٹو دا سینس آف ہیئرنگ اور ساؤنڈنگ بائی انکلوڈنگ میلوڈک ساؤنڈز، سائلنس، ہارش نوائز۔ ایڈیٹوری امیجری جو ہوتا ہے وہ اپیل کرتا ہے سینس آف ہیئرنگ، یعنی کہ سننے کا ایک عمل، ساؤنڈز وغیرہ کو سننے کا ایک عمل، یعنی کہ کچھ ساؤنڈز جیسے ہم سنتے ہیں میوزک وغیرہ یا سائلنس وغیرہ سنتے ہیں، یا ایسی یعنی کہ شور و غل کا جیسے ایسی نوائزنگ ہوتی ہے جنہیں ہم سن سکتے ہیں، اسے امیجری کہا جاتا ہے، ایڈیٹوری امیجری کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ یعنی کہ ایک کار کی ساؤنڈ جو ہوتا ہے، ہارن وغیرہ سنتے ہی ہمیں معلوم پڑتا ہے کہ تقریباً کہ یہ کون سا کار ہو سکتا ہے یا کون سی گاڑی ہو سکتی ہے۔ اور آگے ہم پڑھتے ہیں گیسٹورری امیجری، اپیلز ٹو دا سینس آف ٹیسٹ بائی ڈسکرائبنگ ویدر سم تھنگ از سویٹ، سالٹی، سیوری، اسپائسی اور سور۔ گیسٹورری امیجری جو ہوتا ہے وہ اپیل کرتا ہے سینس آف ٹیسٹ کو، یعنی کہ ذائقے کا ایک عمل ہوتا ہے کہ آیا یہ چیز سویٹ ہے، نمکین ہے، یا اسپائسی ہے، یا یعنی کہ سور ہے، کھٹی وغیرہ تو نہیں، اسے جو یعنی کہ ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں اسے گیسٹورری امیجری کہا جاتا ہے۔ آگے ہے ٹیکٹائل امیجری، اپیلز ٹو دا سینس آف ٹچ بائی ڈسکرائبنگ ہاؤ سم تھنگ فزیکلی فیلز سچ ایز اٹس ٹیمپریچر، ٹیکسچر اور ادر سینسیشن۔ ٹیکٹائل جو ہوتا ہے وہ اپیل کرتا ہے سینس آف ٹچ کو، کہ ایک شخص فزیکلی کس طرح فیل کرتا ہے، جیسا کہ اس کا ٹیمپریچر، درجہ حرارت کو ہم دیکھ سکتے ہیں، فیل کر سکتے ہیں، اسے ٹچ کر سکتے ہیں، اس کے یعنی کہ ہینڈ کو ٹچ کرنے کے بعد فیل کر سکتے ہیں، ٹیکسچر کو اور دوسری سینسیشن وغیرہ کو، اور جو اپیلز کرتے ہیں وہ ٹیکٹائل امیجری کہا جاتا ہے۔
ایک آخری امیجری ہے olfactory imagery, appeal to the sense of smell by describing something's fragrance or odor. یہ عمل جو ہوتا ہے olfactory imagery جو ہوتا ہے وہ اپیل کرتا ہے سینس آف اسمیل کو. سینس آف اسمیل یعنی کہ ایسی چیزوں کو اپیل کرتا ہے کہ آیا یہ چیز ایک خوشبودار ہے یا بدبودار ہے. یعنی کہ سونگھنے کا ایک عمل، ایک محسوس کرنے کا، سونگھنے کا ایک عمل، نوائز کے ساتھ سونگھنے کا جو عمل ہوتا ہے اسے olfactory imagery یہ اپیل کرتی ہے، اسے کہا جاتا ہے. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹس کریں کہ آپ کو یہ ویڈیو کس طرح لگی، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والے ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تھینکس فار واچنگ. تھینکس فار دا ڈے.